السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا تحزن إن الله معنا، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورۃ توبہ سورہ نمبر 9 کی آیت نمبر 40 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے غم نہ کریں. ہر آدمی پریشان ہے، ہر آدمی چاہتا ہے کہ اس کا غم ہلکا ہو جائے. ہم دو نشستوں سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ اگر ہم اور آپ اپنی زندگی میں یہ کرنے لگیں تو ہمارا غم ہلکا ہو جائے گا، ہماری پریشانی جو ہے وہ کم ہو جائے گی. آئیے آج کی نشست میں دیکھیں. پچھلی نشست میں اپنی بات وہاں ختم ہوئی تھی کہ فطری کمزوری کا خیال رکھیے. فطری کمزوری کا خیال رکھیے، اس کا مطلب کیا ہے؟ بچوں میں جو فطری کمزوری ہے اس کا خیال رکھنا ہے. تو اگر ہم اور آپ اس کا خیال رکھتے ہیں تو ہماری گھبراہٹ ختم ہو جائے گی. بچوں کے تعلق سے جو ہم زیادہ پریشان ہیں وہ پریشانی ہماری کم ہو جائے گی. اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ بچے بچے ہیں، وہ مستی کریں گے، لیکن اس کی مستی میں نقصان جو ہے اس کا بھی نہ ہو، لوگوں کا بھی نہ ہو. اس کے سلسلے میں ہمیں سترک رہنا ہے، اپنے بچوں کو بتانا ہے. فطری کمزوری اللہ تعالیٰ نے جو بچوں میں رکھی ہے، ہمیں اور آپ کو اس کو برداشت کرنا ہے. فطری کمزوری اللہ تعالیٰ نے عورتوں میں بھی رکھی ہے، اس لیے ہمیں اور آپ کو وہاں بھی برداشت کرنا ہے. اگر برداشت کریں گے تو آپ کا گھر جنت بنا ہوا ہے، نہیں برداشت کیجیے گا تو پریشانی بڑھ جائے گی، گھبراہٹ بڑھ جائے گی، دن رات ہمیشہ پریشان رہیں گے. اس لیے ہمیں اور آپ کو فطری کمزوری کا خیال رکھنا ضروری ہے کہ اس کا نیچر ہی ایسا ہے، اللہ نے اس کا نیچر ایسا ہی بنایا ہے، وہ ایسے ہی رہیں گے، ہم کو ڈھالنا ہے اس میں. آئیے دیکھیں، غور کریں کہ عورتوں کی فطری کمزوری کیا ہو سکتی ہے. کبھی کبھی کیا ہوتا، آدمی اپنی بیوی کے دماغ کو نہیں سمجھتا تو وہ دن رات پریشان رہتا ہے. کچھ بیوی جو ہے اپنے شوہر کے دماغ کو نہیں سمجھتی تو وہ پریشان رہتی ہے، اور پورا گھر جہنم بنا ہوا ہے، گھر کے لوگ بھی پریشان ہیں، اور اس کا اثر بچوں پر بھی ہوتا ہے. اس لیے آپ دیکھیے گا بچوں کے سامنے گالی بات سب دیتے رہتے، پریشانی بڑھ جاتی. اس لیے کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا، کچھ بہن جو ہے وہ اپنے میکے چلی جاتی ہے، جی نہیں رہنا، یہ آدمی صحیح نہیں ہے. تو اس میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ فطری کمزوری کا خیال نہیں رکھنا. اللہ نے عورت کی فطرت میں جو رکھا ہے وہ چیز ہے، اگر اس کا خیال نہیں رکھیں گے تو مسائل خراب ہو سکتے. عورت مہینے میں کچھ دنوں تک مہینے کے دور سے گزرتی ہے، اس کو حیض آتا ہے، اس کا دماغ جو ہے اس میں صحیح طریقے سے کام نہیں کرتا، ادھر ادھر کچھ نہ کچھ وہ بول سکتی ہے. لیکن کچھ لوگوں کا دماغ ایک دم ہائی ہوتا، شارٹ ٹیمپر ہوتے، فوراً غصے میں آ جاتے. جبکہ ہمیں اور آپ کو عورت کی فطری کمزوری کو سمجھنا ضروری ہے، سمجھ لیں گے تو کامیاب. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عورتوں کی فطرت کو سمجھ لیا تھا، اس لیے الحمدللہ ان کا گھر جنت بنا ہوا تھا، صحابہ کرام کا گھر جنت بنا ہوا تھا. پریشانی کہاں بڑھتی جب ہم اور آپ مائنڈ کو نہیں سمجھتے، دماغ کو نہیں سمجھتے. تو میاں بیوی دونوں کے لیے ضروری ہے پریشانی نہ بڑھائیں، کوئی بھی مسئلہ ہو بیٹھ کے بات کریں، ایک دوسرے سے کھل کے بات کریں. خاموش رہنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. اپنی پریشانی اللہ کے سامنے رکھیں، ذکر کریں، اپنے سامنے لائیں، بات کریں. دوسروں کو جا کر شکوے شکایت کریں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا، اپنے گھر والے کو جا کے بتائیں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا، یا ادھر ادھر جا کے بولیں گے تو مسئلہ حل ہوگا. نہیں، آپس میں بیٹھیے، حل کیجیے، دماغ کو سمجھیے. اگر ایسا کر لیتے ہیں تو ہمارا غم جو ہے وہ ہلکا ہو جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے واقعات کو پڑھیں. صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5225. ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بیوی کے گھر پہ موجود ہیں. دوسری بیوی نے کیا کیا، کچھ تحفہ بھیجوا دیا، برتن کے اندر تحفہ آیا. تو جس کے گھر پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں اس بیوی کو غیرت پیدا ہو گئی کہ بھئی میرے گھر پہ دوسرے نے تحفہ کیوں بھیجوایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا نہیں ہونا چاہیے. کیا ہوا، جو نوکر لے کر آیا، جو آدمی لے کر آیا، اس آدمی کے سامنے ہی اس بیوی نے اس پیالے پر مارا اور پیالہ ٹوٹ گیا اور کھانا گر گیا. دیکھیے، بیوی کو غیرت پیدا ہوئی، اس نے ایسا کیا اور نوکر کے سامنے کیا. اب غور کریں، ہم اور آپ ہوتے تو کیا کرتے، آپ کی بیوی آپ کے نوکر کے سامنے، دوسرے لوگوں کے سامنے آپ کو بے عزت کر دے، کیسا لگے گا؟
عورت کی فطرت کو سمجھنا ضروری ہے کہ بھائی اسی ٹائپ کے ہے یہ، اس کو برداشت کرنا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، کھانے کو اٹھا لیا اور نیا برتن جو ہے جس بیوی کے گھر سے آیا تھا جو ٹوٹ گیا تھا لوٹا دیا، اور ایک ہی جملہ کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بہت عبرت کی چیز ہے، غارت امکم، تمہاری ماں کو غیرت آ گئی، اسی لیے اس نے پیالے کو توڑ دیا اور ہاتھ مار دیا. تو عورت کی فطری کمزوری جو اللہ نے رکھی ہے اس کو سمجھنا ضروری ہے. ایک مرتبہ کیا واقعہ حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5228، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، انی العالم اذا کنت انی راضیہ و اذا کنت علی غضبا، یعنی بیوی کے ساتھ بیٹھ کے آپ بات کیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کے بات کی، کہا عائشہ مجھے پتہ چل جاتا ہے تم کب خوش ہوتی ہو اور کب ناراض ہو جاتی ہو. یہ دماغ کو سمجھنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں، لیکن جو سمجھ لیا اس کا گھر جنت بنا ہوا ہے. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا، لوگ پوچھتے بھی رہتے ہیں، ارے مولوی صاحب شادی کو 20 سال ہو گئے، 25 سال ہو گئے، 30 سال ہو گئے، 40 سال ہو گئے، اس کی کھوپڑی سمجھ میں نہیں آتی، کھوپڑی الٹی ہو گئی کہ سمجھ میں نہیں آ رہی، آپ سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے. تو کبھی کبھی آپ دیکھیے گا 25 سال گزارنے کے بعد، 30 سال گزارنے کے بعد، 40 سال گزارنے کے بعد بیوی کو طلاق دے دیے. ارے چاچا، انکل، 10 سال اور رک جاتے دنیا آپ کو طلاق دے دیتی، آپ ہی دنیا سے چلے جاتے، 10 سال برداشت نہیں ہوا. تو دماغ کو نہ سمجھنے کا نتیجہ ہے، اور اگر دماغ کو سمجھ لیں گے تو فائدہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دماغ کو سمجھ لیا، کہا عائشہ کب تم خوش ہوتی ہو کب ناراض ہو جاتی ہو مجھے پتا ہے. تو پوچھ لیا، منعین تعارف ذالک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتلائیے آپ کو کیسے پتا چلتا ہے. ارے جب خوش ہوتی ہو تو یہ کہتی ہو لا ورب محمد، نہیں محمد کے رب کی قسم، اور جب ناراض ہو جاتی ہو تو یہ کہتی ہو لا ورب ابراہیم، نہیں ابراہیم کے رب کی قسم. اجل ہاں اللہ کے رسول، میں تو صرف آپ کا نام چھوڑ دیتی ہوں. صحیح کہا آپ نے، میں صرف آپ کا نام چھوڑ دیتی ہوں. تو دیکھا آپ نے، جب ہم اور آپ دماغ کو سمجھ جائیں گے، نیچر کو سمجھ جائیں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ایک مرتبہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا بول دیا آپ سوچ نہیں سکتے. ایک واقعہ ہے، کہیں جانا ہوا تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں. تو صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سامان زیادہ تھا اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سامان کم تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اونٹ ان کو دے دیا، صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور ان کا اونٹ ان کو دے دیا تاکہ جو اونٹ زیادہ تگڑا ہو وہ زیادہ سامان لے کے جا سکے. تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رہا ہی نہیں گیا، تو انہوں نے یہاں تک کہہ دیا غلبتنا ھذہ الیہودیہ علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ یہودیہ یعنی صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہودی تھی، مسلمان ہو گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر غالب آ گئی ہیں. اب دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایسا ہو رہا ہے، یہودیہ بول دیا. اور اتنا ہی نہیں، وہ رکی نہیں بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کہا الست تزعم انک نبی، کیا آپ کو گمان نہیں لگتا کہ آپ نبی ہیں؟ تو دیکھیے کیسا ایسا بول دیا، نبی آپ کو کیا گمان ہے، بہت یہ ہو رہا ہے کہ آپ نبی ہیں، ایسا بول دیا. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہوگا، اچھا بہت آپ دکھاتے ہیں کہ دعوت کا کام کر رہے ہیں، اچھا بہت آپ دکھاتے ہیں کہ سماجی سوشل ورکر ہیں، کیا کر رہے ہیں آپ، کس کے لیے کر رہے ہیں، کون ہے وہ، ہم کو کیا لینا دینا، ہمارا کیا فائدہ، اس ٹائپ کی بات آتے رہتی. فطری کمزوری کا جو عورت کی ہے اس کا خیال رکھنا ضروری ہے. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بول دیا بہت گمان ہے آپ کو کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا، وہ خود کہتی ہے فتبسما، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگے. تو ہم اور آپ مسکرائیں گے کہ ایک آگ دو ہاتھ دے دیں گے؟ تو مسکرانا سیکھیے بھائی، تب نے زندگی مسکرائے گی، تب نہ گھر مسکرائے گا. فطری کمزوری کا خیال رکھے. اچھا تو نے ایسا بول دیا، مجھے بولا کیوں، ہوتی کون ہے بولنے والی، میں کون ہوں، میں نے کیا کیا، تب گھر کو توڑ دیجیے گا، تب غم آپ کا ہلکا الکا نہیں ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور پھر پوچھا عائشہ کوئی شک ہے کیا، میں اللہ کا نبی نہیں ہوں، کچھ ہے کیا. پھر آگے وہ کہتی ہیں الست تزعم انک رسول اللہ فہل عدلت، آپ کو گمان ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، تو آپ نے انصاف کیوں نہیں کیا، میرا اونٹ، یہ اونٹ ان کو دے دیا اور میرے ساتھ ایسا اونٹ ہے، آپ نے انصاف کیوں نہیں کیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے سن رہے تھے، ان سے رہا ہی نہیں گیا، گئے اور اپنی بیٹی کو مارا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم روک رہے ہیں، مت ماریے،
اب ان کی فطرت ہے, بول دیا. تو عورت کی فطری کمزوری کا اگر خیال رکھیں گے تو آپ کا گھر جنت بنا رہے گا, نہیں خیال رکھیے گا تو مسائل پیدا کر لیں گے. میں ہمیشہ لوگوں کو بولتا ہوں, یہ کہتا ہوں کہ ان کی سن سن کے آپ اپنے کان کو سن کر لیجئے. سن کرنے کا مطلب ہے جانے دو بھائی, کیا کرنے کا, تو گھر جنت بنا رہے گا. ہر بات پر جواب, ہر بات پر جواب, ہر بات پر جواب گھر کو توڑ دیں گے, پریشانی بڑھ جائے گی. خاموشی بہترین علاج ہے. تو اگر اپنی زندگی میں یہ چیز آ جائے تو گھر جنت بنا رہے گا. اسی طریقے سے عورت کے لیے بھی ضروری ہے کہ اپنے شوہر کے دماغ کو سمجھے. اگر وہ سمجھ جاتی ہے تو اس کا گھر جنت بنا ہوا ہے. حدیث کے اندر آیا, صحیح مسلم کتاب و فضائل صحابہ کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 2144, ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بچے کا انتقال ہو گیا. شوہر جب گھر پر آئے, اب دیکھیے پہلے کی عورتیں کیسی تھیں, نہ چیخنا, نہ چلانا, نہ ہائے, نہ پکار, نہ بال نوچنا, نہ کپڑے پھاڑنا, نہ سینے پہ مارنا. سب محلے کی بھی عورتیں جمع ہو جاتی, سب لوگ رو رہے ہیں. صحابیات میں ایسا نہیں تھا, وہ اللہ والی تھی, ان کا سماج اچھا سماج تھا, وہ لوگ اچھے لوگ تھے, اس لیے ان کو شانتی ملی ہوئی تھی. آج ہم لوگوں نے شانتی کو خود ہی بھنگ کر دیا ہے, خراب کر لیا ہے. اپنے گھر کو ہم نے جہنم بنا لیا ہے, جنت بننا چاہیے تھا. تو جب وہ گھر پر آئے تو یہ کہا کہ تم لوگ بات مت کرنا, میں خود ابو طلحہ سے بات کروں گی. لوگوں کو پہلے سمجھا دیا, یعنی وہ اپنے شوہر کے دماغ کو سمجھتی ہے. پھر اس کے بعد کھانا پیش کیا, بنی سنوری, رات میں ملے بھی. اس کے بعد کہتی ہیں, یا ابا طلحہ ارائیت لا ان قوما عاروا عاریتهم اہل بیت فطلبوا عاریتهم علیہم ایمنعوہم. ابو طلحہ یہ بتلائیے, اگر کوئی امانت رکھے اور اپنی امانت لینا چاہے تو ان کی امانت واپس کرنا کہ نہیں کرنا؟ بولے کرنا ہے. فاحتسب ابن, بیٹا اللہ کی امانت تھا, اللہ نے لے لیا. بھلا بتائیے اتنی صبر کرنے والی کوئی عورت ملے گی آپ کو؟ سماج میں کوئی ہے تو بتائیے. اللہ اکبر, بیٹے کی لاش کو کنارے لگا دیا, شوہر کا پہلے خیال رکھا. یہاں کیا ہوتا ہے, بال کھولے ہوئے ہے, کپڑا پھٹا ہوا ہے, رو رہی ہیں, چلا رہی ہیں, تو کیا مردے واپس ہو جائیں گے, زندہ ہو جائیں گے کیا؟ لیکن احساس تک نہیں ہونے دیا کہ بیٹا گزر گیا. کہا جو وہ جہاں بھی ہے آرام سے. تو یہ اللہ والی عورتیں ہیں, تب نہ ان کا گھر شانتی والا رہے گا کہ ہمارا اور آپ کا شانتی والا رہے گا, جہاں چیخ پکار, قرآن اور حدیث کے خلاف چلنا. اس لیے تو ہماری شانتی ختم ہو گئی ہے, سکون نہیں مل رہا ہے, گھر سکون کا ذریعہ نہیں رہا, پریشانی کا اڈا بن گیا ہے. اس لیے گھر کو سکون والا بنائیے. اس عورت نے جو صبر کیا, اس لیے بولتے ہیں نا صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے. صحیح بخاری کتاب الجنائز کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 1301, سفیان بن عوینہ حدیث کے راوی ہیں, وہ کہتے ہیں, فرائیت لہا 9 اولاد کلہم قد قرأ القرآن. میں نے یہ دیکھا کہ ام سلیم کو 9 بچے پیدا ہوئے اور 9 کے 9 حافظ قرآن تھے. اللہ اکبر, یہ صبر کا پھل ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرما دی تھی, بارک اللہ لکما فی غابر لیلتکما, اللہ تم دونوں کے رات کے ملنے میں برکت عطا فرما. تو اتنی برکت ہوئی ہے. ہم اور آپ چاہتے کہ ہمارا غم ہلکا ہو جائے, ہماری پریشانی ختم ہو جائے, تو کیا کرنے کا؟ نیک عمل کیجئے. صرف ایمان ہی کافی تھوڑے نہ ہے, عمل بھی کرنا پڑے گا, اور صحیح عمل کرنا پڑے گا. سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 97, من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. جو کوئی بھی نیک عمل کرے, چاہے مرد ہو یا عورت, ہم ان کی زندگی کو اچھی زندگی بنا دیں گے اور ہم ان کو بہترین بدلہ دیں گے جو وہ کرتے تھے. تو اچھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں, شانتی والی زندگی گزارنا چاہتے ہیں, نیک عمل کرنا ہوگا. نہیں کیجیے گا شانتی والی زندگی کبھی بھی نہیں گزرے گی, لاکھ کوشش کر لیجیے. تو اس لیے غم کو اگر ہلکا کرنا ہے تو نیک اعمال کرنا ہے, آگے بڑھنا ہے, تو اس کا بڑا فائدہ ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا غم ہلکا ہو جائے, ہماری پریشانی کم ہو جائے, تو کیا کرنا ہے؟ مصیبت زدہ سے حوصلہ لینا ہے. مطلب جو ہم سے زیادہ پریشان ہیں, ہم ان کے بارے میں سوچیں, ان سے جا کے ملیں, ان سے ملاقات کریں, تو اپنا غم آپ کو ہلکا لگے گا. آپ غور کریں, دیکھیں, ان سے جا کے ملیں. دنیا میں بہت سارے لوگ پریشان ہیں, صرف آپ ہی اکیلے تھوڑا پریشان ہیں, یا میں اکیلے تھوڑا پریشان ہوں, یا کوئی اکیلے تھوڑا پریشان ہے, اور سب کی پریشانی الگ الگ ہے. اس لیے ہم سے زیادہ جو لوگ پریشان ہیں ان کے بارے میں اگر پڑھیں گے, ان سے اگر ملیں گے, تو آپ کو یہ لگے گا, جی نہیں میری پریشانی کم ہے بھائی. بھائی آپ کا اتنا نقصان ہوا, کسی کا تو بڑا نقصان ہو گیا ہے, کسی کے ساتھ تو بڑے مسائل ہیں. آپ یہ بیماری میں مبتلا ہیں, دوسرے لوگ دوسری بیماری میں مبتلا ہیں.
तो कुछ लोग बीमारी को लेकर भी बहुत परेशान रहते हैं। जैसे कुछ लोगों के जिस्म में दर्द होता, कितने साल से इलाज करा रहा हूँ, वो जो दर्द है ना घुटने वाला, ख़त्म ही नहीं होता। सब तेल लगा के थक गया, ख़त्म ही नहीं हो रहा है। ठीक है, उम्र का भी तकाजा होता, लेकिन कुछ रूहानी इलाज है वो भी आप कीजिए। अगर आपका दर्द पुराना दर्द हो तो एक इलाज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में आपके सामने रखता हूँ, उसको करके देखिए, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। वो क्या है, हदीस के अंदर आया, सही मुस्लिम किताबुस्सलाम किताब नंबर 39, हदीस नंबर 2202। उस्मान बिन अबी अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि जब से मैंने इस्लाम कबूल किया है मेरे सर में दर्द रहता था, मेरे जिस्म में दर्द रहता था, मैं दर्द को लेकर बहुत परेशान था। सुनन इब्ने माजा किताब उत्तिब किताब नंबर 31 हदीस नंबर 3522। वो बयान करते हैं अपने दर्द के बारे में, उस्मान बिन अबी अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, कि जब से मैंने इस्लाम कबूल किया है मेरी परेशानी का क्या कहना, कितना दर्द मुझे हो रहा है, कितनी परेशानी है मेरे पास। वबी वजउन कद काद युबतिलुनी, मेरे सर में दर्द रहता था, मेरे जिस्म में दर्द रहता था, इतनी परेशानी थी, ऐसा लगता था कि अब मैं हलाक हो जाऊंगा, बर्बाद हो जाऊंगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ सिखा दी, फ़कुल तो ज़ालिका फ़शफ़ानी अल्लाह, तो मैंने वो दुआ पढ़ी तो अल्लाह ताला ने मुझे शिफा दे दी। तो आप भी पढ़िए, मैं भी पढ़ूँ, जो भी ऐसे दर्द में मुब्तला है वो पढ़े, अल्लाह ज़रूर शिफा देगा, यकीन पैदा कीजिए। क्या करना पड़ेगा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान बिन अबी अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा, कुछ लोग दर्द को लेकर परेशान हैं, तो क्या कहा, तीन बार बिस्मिल्लाह पढ़ना, गौर से सुनिएगा, दर्द का बेहतरीन इलाज, तीन बार बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह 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 पढ़ लिए, ठीक है। और क्या करना पड़ेगा, नंबर दो, आऊज़ु बिल्लाहि व कुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहाज़िर, बस ये दुआ है। तीन बार बिस्मिल्लाह और सात बार ये दुआ पढ़िए जो मैंने पढ़ी है, और अपनी उंगली को वहाँ रखे रहिए जहाँ दर्द हो रहा है। तीन बार बिस्मिल्लाह पढ़िए और सात बार ये दुआ पढ़िए। उस्मान बिन अबी अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तकलीफ़ दूर हो गई, उनका दर्द ख़त्म हो गया, इंशाअल्लाह आपका भी दर्द ख़त्म हो जाएगा। ट्राई करके तो देखिए, कोशिश करके तो देखिए, काहे घबरा रहे, कितना भी पुराना दर्द क्यों ना हो, भाई दर्द देने वाला अल्लाह, तो दर्द को ख़त्म करने वाला अल्लाह। उस्मान बिन अबी अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते कि अल्लाह ने मुझे शिफा दे दी, तो घबराइए नहीं। हमसे ज़्यादा जो मुसीबत में हैं, अगर हम और आप उसको देखेंगे तो अपना गम जो है वो हल्का हो जाएगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, कोई माई का लाल ये बता दे, किसी नबी ने परेशानी की वजह से अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर ली, किसी नबी ने अपने आप को हलाक कर लिया हो, ख़ुदकुशी की हो? अच्छा ये बताइए, अम्बिया अलैहिस्सलाम ज़्यादा परेशान है या हम लोग ज़्यादा परेशान हैं? अम्बिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ज़्यादा आज़माया है या अल्लाह हम लोगों को ज़्यादा आज़मा रहा है? नबियों को अल्लाह ने ज़्यादा आज़माया है, सबसे ज़्यादा परेशान वही लोग रहे हैं। सहाबे कराम ने परेशानी उठाई है, लेकिन कोई अपने आप को मार ले, ख़ुदकुशी कर ले, घबराहट में मुब्तला हो जाते? नहीं। तो आप किस चीज़ में परेशान हैं, तो हमसे ज़्यादा जो लोग परेशान हैं उनके बारे में पढ़ें, उनको देखें, उनसे मिलें, फ़ायदा है। कितने दिन बीमार हैं भाई, कितने दिन बीमार हैं, एक दिन दो दिन, चलिए एक महीना दो महीना, कितने लोग 20-20 साल से हॉस्पिटल में हैं, बेड पर हैं, 25 साल से हैं, 30 साल से हैं, कभी गए उनसे मिलने के लिए, देखा कभी? 8 साल 10 साल से बेहोश पड़े हुए हैं हॉस्पिटल में, कभी गए देखने? तो हमसे ज़्यादा जो लोग परेशान हैं देखना पड़ेगा। अय्यूब अलैहिस्सलाम कितने साल तक बीमार रहे, याद है? नहीं, ये सब काहे को याद करने का, भैया याद कीजिएगा तब ना आपका गम हल्का होगा। अय्यूब अलैहिस्सलाम एक साल नहीं, दो साल नहीं, 10 साल नहीं, गेस कीजिए, अंदाज़ा लगाइए कितने साल बोलने जा रहा हूँ, 18 साल तक बीमार रहे। बोलिए रहिएगा 18 साल तक, नहीं नहीं 18 घंटे भी नहीं, 18 मिनट भी नहीं, जबकि वो अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के वली हैं, तो अल्लाह ने उनको आज़माया है, तो 18 साल तक बीमार रहे, तो ज़रा आप गौर कीजिए, उनकी ज़िंदगी के वाक़यात पढ़िए, तब ना तसल्ली मिलेगी। तो उन्होंने सब्र किया है, शिकवे शिकायत नहीं की। सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 83-84 पढ़िए, वअय्यूब इज़ नादा रब्बहु अन्नी मस्सनी ज़ुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन फस्तजबना लहु फकशफना मा बिही मिन ज़ुर्रिन व आतैनाहु अहला व मिस्लहुम माहुम रहमतन मिन इंदिना व ज़िक्रा लिल आबिदीन। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे रब मुझको तकलीफ़ पहुँची है, तू सब्र करने वाला है,
تو یہ دعا پڑھتے رہیے، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، مجھے تکلیف پہنچی ہے تو رحم کرنے والا ہے، رب نے دعا سن لی، تکلیف سے نجات دے دی، جو چیز اللہ نے لیا تھا دوبارہ لوٹا دیا، اللہ نے کہا بندوں کے لیے نصیحت ہے، تو 18 سال تک بیمار رہے، اگر ہم اور آپ بیمار ہیں، بیماری کو لے کر پریشان، اس لیے کچھ لوگ خودکشی کر لیتے ہیں، کچھ بیمار اپنے آپ کو مار لیتے ہیں، پنکھے سے لٹک جاتے ہیں، گھر میں زہر پی لیتے ہیں، ہاسپٹل میں بلڈنگ کے اوپر سے کود جاتے ہیں، کیوں بھائی کیوں؟ جی نہیں، غم کو ہلکا کرنا ہے تو ہم سے زیادہ جو پریشان ہیں ان کی زندگی کے واقعات کو پڑھیں۔ آئیے یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے مچھلی کے پیٹ میں ان کو ڈلوا دیا، تو ہمارے لیے بھی اگر کوئی پریشانی ہے، ایسے دن آ جائیں تو ہم پڑھیں، تو انہوں نے جو پڑھا اللہ نے ان کے لیے آسانی پیدا کر دی، ہم بھی وہ پڑھتے رہیں۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 87، اللہ تیری ذات پاک ہے، میں تو ظالموں میں سے ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کی برکت کے بارے میں کہتے، سورہ ترمذی کتاب الدعوات کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 3505، فإنه لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له، جو کوئی بھی مسلمان مندہ کسی بھی تکلیف میں اس دعا کو پڑھ لے گا اللہ اس کی تکلیف کو دور کر دے گا۔ تو دعا تو یاد کیجئے، فائدہ ہے، اپنا ہی فائدہ ہے۔ تو انہوں نے جب یہ پکارا اور کہا، اب دیکھیے رات کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا، فنادا فی الظلمات، اندھیروں میں رب کو پکارا، اللہ کو پکاری، اللہ پکار کو سنتے، اللہ نے سن لیا، غم سے نجات دے دی۔ آگے اللہ کہتے ہیں وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم مومنوں کو اسی طریقے سے نجات دیتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، ہم غم میں ہیں، ہم سے بھی زیادہ لوگ غم میں ہیں، ہم سے بھی زیادہ لوگ پریشان ہیں، تو ذرا ان سے ملیے، ان کی زندگی کے واقعات کو پڑھیے، آپ کا غم خود بخود ہلکا ہو جائے گا۔ انشاءاللہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا، آج کی نشست میں بس اتنا ہی، اور بھی نشست ہے، کہیں جائیے گا نہیں۔ اللہ سے دعا، اللہ ہمارے غم کو ہلکا کر دے، ہماری پریشانی کو دور کر دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔